ان پر فدا قسم بخدا جو مدام ہے ان کے لیے بہشت میں کوثر کے جام ہے ان کے لیے بہشت. اب میں گزارش گزار ہوں, بہت دور سے ہمارے اس مقاصدے میں شرکت کرنے کے لیے تشریف لے آئے ہیں آسٹریلیا سے جناب علی سلم ہوں. میں ان سے گزارش گزار ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے آپ کو نوازیں. میں ہوں اس عمر میں مرتا ہترت یہ بھی قسمت ہے. واہ. میں ہوں اس عمر میں مرتا ہترت یہ بھی قسمت ہے. خدا کا شکر ہے میری بیوی سمسی طبیعت ہے. واہ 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 واہ. زمین پہ مجھ کو سننے آ گئے سب آسماں والے. زمین پہ مجھ کو سننے آ گئے سب آسماں والے. علی ہے نام میرا پلک تک میری. Sorry.